جی ہی واد ہمارا جوان کتا جیکب آبادی رپورٹر بشیر بلوچا. جی بشیر کیا تفصیلات ہے اس حوالے سے؟ جی بالکل جیکب آبادی تحصیل کہتے ٹھلان کہتے ہیں ہمانگا کہتے ہیں نہر تا کہتے ہیں سڑا کھنانا کھنانا ہما کہتے ہیں کہتے ہیں وقتی دومی موسم کچھے کہتے ہیں ہما کہتے ہیں سڑا کھنانا دوران کہتے ہیں ہما آفتا کہتے ہیں دبشو کہتے ہیں پہت بیسو شزا جنہیں تو ماں ضلع انتظامیہ ہورا کھنو ضلع انتظامیہ طرفائی کہتے ہیں کوئی کہہ رہے ہیں کہتے ہیں اقداماتا نظیر ہاں ہماری وجہ ہی کہتے ہیں اے ایک مہینہ اندرہ کہتے ہیں اے ششمی چھپ کے ہما کہتے ہیں ڈبو کہتے ہیں ہما آفتا کہتے ہیں فوت بھی سو شدہ ہما یہ اہل علاقہ ہے ریسکیو اگر ہور کھنجی تو کوئی کہتے ہیں ضلع انتظامیہ طرف ہی کوئی ریسکیو کہتے ہیں انتظامات نہیں ہیں اہل علاقہ مخلوق ہما دی مردمہ کہتے ہیں ہوار بھی سو مزنے کہتے ہیں تقریباً شیارہ جب پھنچ کلا کا کھڑا کہتے ہیں ہما کہتے ہیں جیڑ باڑی کہتے ہیں ہما آفائی کہتے ہیں کشت ہے حالانکہ ضلع انتظامیہ کبھی ایٹما کہتے ہیں بدترین بجلی کہتے ہیں لوڈ شیڈنگ گے ہماری وجہ ہی کہتے ہیں ہمیں مردم کہتے ہیں گرمائی بچہ خاطرہ کہتے ہیں تڑا کھنڈا جدہ یکسر حکومت انتظامیہ کبھی کی سر چوئتالی اگر نافذ کرنا تو شاید کہتے ہیں ہمیں قیمتی جان کہتے ہیں بچہ ہمیں کہتے ہیں قیمتی جان ضائع نہ بھی ہیں. جی بات بات میرا تو آر میں محمد داری کرے گا بشیر بلوچ.